بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، کیسے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ بڑھیا ہوں گے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور آل کا پریس کر لیں۔ جی ناظرین، تو عید الفطر کے حوالے سے میں آپ کو یہ اہم خبر دیتا چلوں کہ سعودی عرب میں بھی عید کا چاند نظر نہیں آ سکا۔ آج 12 مئی کو تو سعودی عرب میں بھی، کل انشاءاللہ عید کا چاند نظر آئے گا، اور پرسوں، کل روزہ ہوگا پاکستان میں، اور پرسوں انشاءاللہ عید ہوگی۔ کل رؤیت ہلال کمیٹی آج بھی بیٹھی تھی اور کل بھی بیٹھی ہوگی، اور پھر انشاءاللہ کل عید کا چاند نظر آ جائے گا۔ امید کرتے ہیں کہ کل عید نہیں بلکہ روزہ ہوگا، اور پرسوں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے عید ہوگی۔